بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آسان علاج کے ساتھ میں ہوں ضیاء اللہ آپ کی خدمت میں۔ خراٹے کیوں آتے ہیں، اس کا علاج کیا ہے؟ بہت سے لوگ، کافی تعداد ہے لوگوں کی جو خراٹے لیتی ہے، کچھ آہستہ لیتے ہیں، کچھ بہت زیادہ تیز لیتے ہیں۔ اصل میں ان کو سانس لینے میں مشکل پیش آتی ہے، جس کی وجہ سے خراٹے آتے ہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ سونے سے قبل اپنے ناک کی صفائی اچھی طرح کی جائے، تاکہ سانس آسانی کے ساتھ آ جا سکے۔ یہ اتنی تکلیف زیادہ خطرناک ہو بھی سکتی ہے اور نہیں بھی، لیکن جو پاس سویا ہوا شخص ہے اس کے لیے تو بہت ہی خطرناک ہے۔ وہ خود تو سو جاتا ہے لیکن دوسروں کو سونے نہیں دیتا۔ اس کے لیے ایک بہت اچھی چیز آپ کو میں بتانے لگا ہوں۔ یہ 2-3 چیزوں پر مشتمل ہے، ان کو یک وقت آپ نے استعمال کرنا ہے۔ کھانے کے لیے ہلدی ہے، آپ نے 15 گرام لے لینی ہے، لیکن ثابت ہلدی لینی ہے، پیسی ہوئی۔ اگر گھر کی ہے تو پھر ٹھیک ہے۔ دوسرے پہ کالی زیرہ آپ نے 1000 ڈویژن کی لینی ہے، عام مل جاتی ہے، 100 گرام وہ لینی ہے۔ اس زیرے کو کسی فرائی پین میں ڈال کر ہلکا سا فرائی کرنا ہے، ہلکا سا، بہت زیادہ نہیں کرنا وہاں جل جائے۔ پھر ان دونوں چیزوں کو باریک پیس لیں اور 250 ملی گرام کے کیپسول بھر لیں۔ یہ آپ کی کھانے کی دوائی تیار ہوگی۔ دوسرا، صبح اور شام 2 ٹائم سویدے کے پتوں کی بھاپ لینی ہے آپ نے۔ کیسے؟ 1 کلو پانی میں آپ مٹھی بھر پتے ڈال دیں، انہیں ابالیں۔ جب وہ ابلنے لگے تو اسے آگ سے اتار لیں، اوپر کپڑا لے کر اچھی طرح سانس لیں۔ منہ کے راستے بھی، ناک کے راستے سے بھی یہ سانس لینا بہت ضروری ہے، کیونکہ بعض اوقات جو خراٹے ہیں ناک میں بڑی ہوئی ہڈی کی وجہ سے جو راستہ بند ہو جاتا ہے، اس وقت بھی سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے۔ اس کے علاوہ رات کو سوتے وقت ناک میں زیتون کا تیل 1-2 قطرے صبح اور شام سوتے وقت یہ ضرور ڈالنا ہے۔ اور یہ کیپسول جو ہے یہ آپ نے 250 ملی گرام جو ہے 10 سال تک کا 8 سے 12 سال تک کے بچوں کو ایک صبح ایک شام دینا ہے۔ لیکن اگر آدمی بڑا ہے، جوان ہے، تو 500 ملی گرام کے کیپسول بھر لیں، 2 کیپسول صبح 2 شام، پانی یا دودھ کے ساتھ، نیم گرم کے ساتھ۔ یہ انشاءاللہ 1 ماہ کا یہ عمل ہے، آپ کر لیں، ہمیشہ کے لیے آپ کی خراٹوں سے جان چھوٹ جائے گی۔ چونکہ سفیدے کا کام ہے ناک کی انفیکشن، گلے کی انفیکشن اور اس کے ساتھ پھیپھڑوں کی نالیوں میں جو انفیکشن ہے، اس تمام انفیکشن کو یہ ختم کر دے گا۔ ناک میں تیل لگانے کا یہ فائدہ ہوگا، زیتون کا تیل، کہ اس سے ناک چکنی رہے گی، خشکی نہیں پیدا ہوگی، سانس کی آمد و رفت آسانی کے ساتھ ہوگی۔ اور جو ہلدی اور کالی زیرہ ہے یہ انفیکشن کو ختم کر دے گی۔ ان 3 چیزوں سے، خراٹوں سے ہمیشہ کے لیے انسان کی جان چھوٹ جاتی۔ اگر کسی، یہ عموماً بہت زیادہ مرض پھیلا ہوا، عام لوگ خراٹے لیتے ہیں، کوئی اتنا نہیں کہ کوئی خاص لوگ لے، عام لوگ لیتے ہیں۔ لیکن اس میں ہے کہ ناک کو ضرور صاف کرنا چاہیے اچھی طرح، تاکہ کوئی اس میں غلاظت وغیرہ نہ ہو۔ اسے بنا کر انشاءاللہ اس سے فائدہ اٹھائیں تو آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ بہت بہترین چیز ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ رسول اللہ ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني